بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اسلامک وظائف و عملیات چینل پر تمام دوستوں کو خوش آمدید. محترم ناظرین و سامعین، اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل اسلامک وظائف و عملیات کو سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، اور ویڈیو پسند آئے تو اسے ضرور شیئر کریں. آج کی ویڈیو بہت ہی اہم ویڈیو ہے. اس میں ہم آپ کو بتانے جا رہے ہیں کہ اگر ایک دعا ہے آپ پڑھ لیں، ہر فرض نماز کے بعد تین مرتبہ اگر یہ دعا پڑھیں تو انشاءاللہ تبارک و تعالی اللہ پاک آپ کو چار آفتوں سے محفوظ رکھے گا: فالج، اندھے پن، جنون اور جذام کا علاج. ایک حدیث میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص اس دعا کو ہر فرض نماز کے بعد تین مرتبہ پڑھے اللہ تبارک و تعالی اسے ان چار آفتوں سے محفوظ رکھے گا. وہ دعا یہ ہے: سبحان اللہ العظیم و بحمده ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم. اس دعا کو ہر فرض نماز کے بعد تین مرتبہ پڑھیں، انشاءاللہ تبارک و تعالی اللہ تبارک و تعالی ان چاروں آفتوں سے محفوظ رکھے گا. امید ہے کہ ہمارا یہ بتایا ہوا عمل آپ کو پسند آیا ہوگا. اللہ